www.attableek.com, the reviver of Iman. ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ونبينا وحبيبنا وشفيعنا وسندنا ومولانا محمد عبده ورسوله أرسله بالحق بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه سراجا منيرا صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم تسليما كثيرا كثيرا. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اعلموا أنما الحياة الدنيا لعب ولهو وزينة وتفاخر بينكم وتكاثر في الأموال والأولاد كمثل غيث عاجب الكفار نباته ثم يهيج فتراه مصفرا ثم يكون حطاما وفي الآخرة عذاب شديد ومغفرة من الله ورضوان وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور. سابقوا إلى مغفرة من ربكم وجنة عرضها كعرض السماء والأرض أعدت للذين آمنوا بالله ورسله ذلك فضل الله يؤتيه من يشاء والله ذو الفضل العظيم. ما أصاب من مصيبة في الأرض ولا في أنفسكم إلا في كتاب من قبل أن نبرأها إن ذلك على الله يسير. لكي لا تأسوا على ما فاتكم ولا تفرحوا بما آتاكم والله لا يحب كل مختال فخور. وقال تعالى: فسارعوا إلى مغفرة من ربكم وجنة عرضها السماوات والأرض أعدت للمتقين الذين ينفقون في السراء والضراء والكاظمين الغيظ والعافين عن الناس والله يحب المحسنين. صدق الله مولانا العظيم. مدم دو سمجھ کر بھائیو، اللہ تعالی شانوں نے اپنے بندوں کو دنیا کی زندگی کی حقیقت سمجھائی ہے کہ دنیا کی زندگی کیا ہے. فرمایا دنیا کی زندگی کھیل کود، چند دنوں کے لیے کھیل کود کا زمانہ ہے، پھر اس کے بعد انسان پہ ایک زمانہ دور آتا ہے جس میں یہ زیب و زینت ٹیپ ٹاپ کے چکر میں پڑتا ہے، اور پھر ایک وقت آتا ہے کہ اس کی فکر مال جمع کرنے کی، مال بڑھانے کی فکر ہوتی ہے، اور اسی میں اس کی زندگی پوری ہو جاتی ہے، دنیا چھوڑ کر چلا جاتا ہے. چند دن کھیل کود کے بچپن کے زمانے کے کھیل کود کا زمانہ، کھیل کود کا بچپن کا زمانہ، انسان اس میں کھیل کود گزار دیتا ہے. پھر جوانی کا دور آتا ہے، تو جوانی کے دور میں انسان کی فکر یہی ہوتی ہے کہ فوق اچھا کھانا، اچھا پینا، اچھا پہننا، اچھے چشمے، اچھے جوتے، اچھی سواری، تو اسی کے چکر میں اس کا زندگی گزرتی ہے. ہم سب اس سے گزرے ہوئے ہیں، ٹیک ٹاک زندگی. اور اس کے بعد آدمی کا فکر ہوتا ہے میرا مال بڑھے، میری جائیداد بڑھے، ہاں میری بچوں کے لیے یوں ہوں، یہ ہو، یہ ہو، یہ ہو، اسی میں آدمی کی زندگی گزرتی ہے.
اس انسان نے اپنی زندگی کا مقصد یہی بنایا اسی دنیا کے چکر میں, دنیا کے بڑھانے میں, آل اولاد کے بڑھانے میں, اسی برات کی فخر کرتا ہے, مال کی کثرت سے فخر کرتا ہے, میرے اتنے اولاد ہیں, اتنے بچے ہیں, ایک انجینئر, ایک ڈاکٹر, ایک کیا, ایک ہی ہے, لوگوں کے سامنے اسی کو اپنی حیثیت سمجھاتا ہے, لیکن موت آتی ہے چل دیتا ہے. پھر اللہ تعالیٰ شاہ نے کہا کہ انسان اس دنیا کی زندگی گزارنے کے اعتبار سے جنہوں نے اپنی زندگی کا مقصد کھیل کود قیمتوں دنیا جمع کرنے کے چکر میں زندگی پوری کر دی, ایسے انسانوں کے لیے اللہ نے آخرت میں سخت عذاب تیار کیا ہے. وفد آخرت عذاب شدید, آخرت میں ایسے انسانوں کے لیے سخت عذاب ہے. اور ایک انسانوں کا طبقہ وہ ہے جنہوں نے زندگی کے مقصد کو سمجھا اور اپنی زندگی کو اس مقصد کے پورا کرنے میں لگایا, ایمان بنانے میں, اللہ کا تعلق پیدا کرنے میں, اللہ کی اطاعت اپنی زندگی میں لانے میں, اور اپنے اخلاق کو سنوارنے میں, اپنے رہن سہن کو نبی کے طریقے پر بنانے میں, جنہوں نے اپنی زندگی کو اس میں لایا, اس میں لگایا, ان کے لیے مغفرت ہے, اور مغفرت من اللہ و رضوان, ایسے انسان کے لیے مغفرت ہے اور اللہ کی رضا خوشنودی ہے. ہاں, اس لیے میرے بھائیو, اللہ نے اپنے ایمان والے بندوں کو اس بات کی تربیت دی ہے, سابقو الی مغفرت من ربکم وجنت عرضھا فوق السماء والارض. میرے بندو, ایک دوسرے سے آگے بڑھو, سابقو اپنے ایک دوسرے سے آگے بڑھو. آگے بڑھنے کا میدان یہ ہے, دنیا نہیں ہے. دنیا میں جو آگے بڑھنے کے چکر پڑیں گے, ایک دن موت کا ایک جھٹکا آئے گا, وہ سب اینچ ہو جائے. ہاں, لاکھ دارا سکندر ہو گئے, دارا بھی آیا چلا گیا, سکندر پوری دنیا کا مالک آیا وہ بھی چلا گیا. آج یہ سب کہاں کھو گئے, کوئی نہیں دکھتا. آئی ہس کی موت کی, سب مر گئے. ایک موت کی ہس کی نہ سب کو دنیا کے ان محدوں سے بڑے بڑے محلوں میں سے نکال کر انہیں پہنچا دیا قبرستان میں. تو میرے بھائیوں, یہ دو لائن کے لوگ ہیں. ایک لائن کے لوگ یہی ہیں جن کی دنیا کا مقصد یہی ہے کھیلنا کودنا اور دنیا کے چکروں میں اپنے آپ کو چلانا اور ٹیپ ٹاپ کی زندگی کو میں دوست و اختیار کرنا اور دنیا ہی کے چکر زندگی پوری کر دینا. اور ایک یہ کہ دوستو, جنہوں نے اپنی زندگی کا مقصد سمجھا ہے, نہیں میرا خالق و مالک ایک اللہ ہے جس نے مجھے پیدا کیا ہے اور جس نے مجھے دنیا کی نعمتیں دی ہیں, اور اس نے مجھے کیوں پیدا کیا ہے, اس نے مجھے اپنی اطاعت کے لیے پیدا کیا ہے کہ میں ہر حال میں اللہ کی اطاعت کی زندگی گزاروں. آدمی اپنی زندگی میں کسی نہ کسی کی اطاعت ضرور کرتا ہے, یا تو اس کی مانگتا ہے, نفس کی اطاعت, نفس نے جو کہا وہی کرنا شروع کر دیا, یا پھر اپنی بیوی کی اطاعت کرتا ہے, کچھ نہیں سوچتا اس میں اللہ کا حکم پوچھتا ہے. بیوی سے محبت ہے, اسی کی اطاعت ہے. ماں باپ سے محبت ہے, اسی کی انہیں کی اطاعت ہے. خاندان اور اپنی قوم اور برادری کی اطاعت. ہاں, آدمی کسی نہ کسی کی اطاعت تو کرتا ہی ہے. اللہ تعالیٰ کا اپنے بندوں سے مطالبہ یہ ہے کہ تم سب کی اطاعت نہ کرو, میری اطاعت کرو. میں نے تمہیں پیدا کیا ہے. آج ہم سب کے پاس کروڑوں کی پراپرٹی ہے, کروڑوں کی پراپرٹی ہے. ہم سب کوئی آدمی 2 لاکھ اور 2 کروڑ روپے دے کر ہم کو کہے دعا کے دے دو, دے گا آدمی؟ بولو تو صحیح. 2 کروڑ روپے میں دعا کے نہیں دے گا. اللہ نے سب کو دعا کے دیے,
پچاس لاکھ روپے دے کر کہ ہمیں دو پہنچے دے کاٹ کے دے دو. دے گا کوئی؟ کوئی نہیں دے گا. اس لیے بزرگ کے پاس ایک آدمی آیا کہ حضور حضرت میں بہت پریشان ہوں, میرے پاس کچھ نہیں ہے. اللہ والے ہوتے ہیں. سبھی یہ دعا کے بغیر کہ پچاس ہزار روپئے دے کر تمہیں مانگے تم دے دو گے؟ نہیں دوں گا. اور پوچھتے گئے دو ہاتھ دو پیر. تیرے اقرار کے مطابق تیرے پاس اللہ کی اتنے لاکھوں کی پراپرٹی ہے اور پھر شکایت کرتا ہے. سوچنے کی بات ہے. آج ہم نے دنیا کی ظاہری چیزوں کو نعمت سمجھا ہے. ارے ایک آدمی کو دنیا بھر کے کھانے دے دی جائیں اور بھوک لے دی جائے قبول کرے گا کہ ہم کو تو روکی سوکھی روٹی کھانے کی بھوک ملنی چاہیے. بھوک اتنی بڑی نعمت ہے. بھوک اتنی بڑی نعمت ہے. اس کو آپ یہ نعمت نہیں سمجھتا. وقت پر نیند کا آنا یہ نعمت ہے, اور وقت پر آنکھ کا کھل جانا یہ بھی نعمت ہے. ایک آدمی کو نیند ہی نہ آگے نہ کھلے تو مصیبت ہے. کیا ہے یہ؟ اور ایک آدمی کو نیند ہی نہ آئے ہی مصیبت ہے. تو نیند کا آنا وقت پر یہ نعمت ہے, نیند اور آنکھ کا کھل جانا وقت پر یہ نعمت ہے, پیشاب کا وقت پر آ جانا یہ نعمت ہے. لائق تو مصیبت ہے. یہ سب نعمتیں ہیں جس کا آپ یہ سوچتا نہیں ہے. کیسے پوڑیاں ٹھیک رہے یہ نعمت ہے. یہ تو باقی نعمتیں ہیں. سب سے پہلی نعمت تو یہ تیرے پاس ہے. ارے ناخون بھی بڑی نعمت ہے. ناخون اگر ناخون نہ ہو, ناخون ہوں تو آدمی قلم نہیں پکڑ سکتا. قلم یہ نعمت ہے. یہ آنکھوں کا جھپکنا, یہ آنکھوں کا جھپکنا یہ بھی اللہ کی نعمت ہے. اگر آنکھ میں جھپکے تو کیوں آگ رہے کروڑپتی کا بچہ ہے کوئی لڑکی دے گا؟ ارے بولو کوئی لڑکی آئے گی بھی نہیں. اس کو جننا تو کیا ہے؟ اس کی دانت ہی بندی ہو رہی. اور ایک جوتا سے جھپکنا ہی نعمت ہے. ہاں آپ ہی سوچیں کہ اللہ کی نعمتیں ہیں اور اللہ نے دی ہیں, اور اللہ نے اس لیے دی ہیں تاکہ میرے بندے میری نعمتوں کی شکر گزاری کریں. اور شکر گزاری کے معنی کیا ہے؟ ان تمام نعمتوں کو میری منشا کے مطابق استعمال کریں. اللہ کا مطالبہ ہے ہر ایک سے, غریب ہو مالدار ہو. اور وہی لوگ سعید اور خوش نصیب ہیں جن اللہ دنیا میں اپنی اطاعت کی زندگی نصیب فرما دے. اس لیے اللہ نے اپنے بندوں سے کہا مانگنے کی چیز دنیا نہیں ہے, مانگنے کی چیز تو ہدایت ہے. نماز کی ہر رکعت میں اللہ نے اپنے بندوں سے کہا ہے صراط المستقیم, اے اللہ صراط مستقیم کی ہدایت دے دے. ہاں صراط مستقیم کون سی ہے؟ صراط الذین انعمت علیہم. اپنے ان بندوں کا راستہ دکھا جن بندوں پر تیرے انعامات ہوئے ہیں, تیرے رحمت ہوئے ہیں, جن اللہ نے دنیا میں بھی اپنے انعامات سے مالا مال کیا ہے. ان عزت دی اللہ نے, محبوبیت دی دنیا میں. اللہ تعالی شانہ نے اپنی مدد ان کے ساتھ شامل فرما دی. ایسے بندے اللہ کے جس راہ پر چلے ہیں, قرآن نے ہمیں تعلیم اس کا بات کی دی ہے, ان کے راستے پر اللہ سے مانگو. وہ راستہ مانگو. ہاں اللہ کی پاک کا راستہ ہے. ومن یطع اللہ ورسولہ
وَمَنْ يُطِعِ اللَّهَ وَرَسُولَهُ فَقَدْ فَازَ فَوْزًا عَظِيمًا. جو اللہ کی اطاعت کرے گا اور اللہ کے رسول کی اطاعت کرے گا وہ بہت بڑی کامیابی کو پا لے گا. کامیابی ان کے لیے ہے. ماں پیسے کوڑیوں اور ٹھیکروں کا مل جانا کامیابی نہیں ہے. اگر کامیابی ہوتی نہیں ان کی تو یہ سب دعا کرانے نہیں آتے. مزہ دعا کرنے بہت بڑے گا. ایک مطلب میں گیا ملاوی میں جماعت لے کر, ایک شادی آئے گا, ایک یہاں کے آدمی کی ملاقات کر تشریح دے چلی. کہ چلو, اس کو کچھ بتایا نہیں, مجھے کچھ پتا بھی نہیں تھا. ایک جگہ لے گئے تو اس کے مکان پر ہم گئے بیٹھے. وہ ہمارے کوئی مہمان بھائی تھے, وہ آئے, ملاقات ہوئی. بیٹھنے جگہ مجھے کہتے ہیں مولوی صاحب اللہ نو آپ لوگ ہمارے پاس ایک گھڑوں ہے. اللہ نو آپ لوگ ہماری پاس ایک گھڑوں ہے پر ہماری پاس پیس آف مائنڈ نہیں. پیس آف میں نے سنا, سننے میں کے بعد میں گائی صاحب یہ جو مکان کیا بنگلہ تھا, ان کا رئیس آدمی تھا. میں بنگلہ نہیں کہتا ہوں, میں مکان کہتا ہوں تاکہ دن میں ان بنگلوں کی نہ ہو. وہ بھی مٹی کے بنے ہوئے ہوتے ہیں, پتھر کے ہوتے ہیں, سفید پتھر کے ہوتے ہیں. کیا وہ اسے ویلے کہہ دو, مصیبت کہہ دو, ہے کہ وہی. تو اللہ ابھی ہماری پاس بہت ہے پر ہمارے پاس ویل اور پیس آف مائنڈ نہیں ہے. میں نے کہا حاجی صاحب یہ جو کچھ ہے نہیں تمہارے پاس, یہ تو باڈی کو رات پہنچانے کے لیے ہے. اے سی سے باڈی کو رات پہنچتی ہے اندر, اور جتنی چیزیں ہیں وہ تو باڈی کو رات پہنچانے کے لیے ہے. اور پیس آف مائنڈ کے بارے میں تو اللہ قرآن پاک یوں کہتا ہے الا بذکر اللہ تطمئن القلوب, کان کھول کر سن لو کہ اللہ کی اطاعت میں اللہ نے دلوں کا سکون رکھا ہے. اور میں نے کہا صاحب ہمارے پاس تو نماز پڑھنے کی ضرورت نہیں ہے, پھر پیس آف مائنڈ کیسے ملے. خیر میں نے آخر کی بات کی, تھوڑی بات کر کے بعد میں واپس لوٹا تو میرا ڈرائیور کہتا ہے مطلب جانو سا کون سے کوئی بنا کی خبر نہیں تھی, تو لائے تو بنا کر چلا لو. بلین بلین سے بلین بلین میں کہ بلین بلین کی بات سانبڑی. بلین کی بات ثابت ہے. میں وہ آپ بلین بولو ہوں کام میں جب نہ چین ملے نہ سکون ملے. اچھا بلین ہوئے کہ ملین ہوئے ڈوٹ ووٹیز کیا ہے بتا بھی نہ دکھاتا. اور 50 جوڑی کپڑا ہوتے ایک جوڑی پہلے پانچ جوڑی پہن پر کوئی نکلا نہ نکل کو جی رہے. اور موٹا موٹا بنگلہ بنا ہوئے ہوئے 15x15 20x20 کا روم میں رات گزارونا چاہیے. باقی کہ باقی نہیں رکھا ہوا, کوئی لے نہ جائے, کوئی چوری نہ جائے. اور پاچی وزارو کوئی مصیبت. وہ تو آج ہمارے اعمال کی بنیاد پر اللہ نے حکومتیں ایسی مسلط پر کی ہے اور حکومتوں کے ضابطے قوانین ایسے لگا رکھے ہیں کہ اس مان یہ مان ہماری مصیبت ہے. ہمارے ملک میں تو گھر میں رکھنا بھی قانون بنا ہے. اتنا رکھنا ہندی وزن نہیں, بیگ پر رکھو مصیبت, بیگ پر رکھے نہ کہتے گھر میں رکھا ہی نہیں, بیگ پر کھائے نہیں, شادی رین پر آئی نہیں, کوئی نے کہوا ہی نہیں. اب شو کرو آج کل تو الگ الگ پیدا کرے گا کہ پھر شو کہ پیسہ لگاڑے سے انویسٹمنٹ انویسٹمنٹ نہیں کرا کوئی نہ چاہتے کہ لین بھائی بھائی گیا تو تم کرو
تو اللہ نے مال اور دنیا کو ہمارے لیے عذاب بنایا ہے. اللہ کے نبی کی دعا ہے اللہم انی اعوذ بک من مال یکون علی عذابا, اے اللہ میں تجھ سے ایسے مال سے پناہ مانگتا ہوں جو مال میرے لیے عذاب بنے. اس میرے بھائی میرا عزیز ہو مختصر بات میں کہہ رہا ہوں, دنیا تو مقدر کی ملے گی, اس سے زیادہ نہیں ملے گی. دنیا میں انسان آیا ہے, آنے سے پہلے ماں کے رحم میں حمل کے حالت میں تھا اور اللہ نے 4 مہینے گزرنے کے بعد فرشتے کو بھیج کر لکھ دیا ہے اسے دنیا میں زندگی کتنی گزارنی ہے, کتنے راحت کے دن ہیں, کتنے تکلیف کے دن ہیں, اور یہ دنیا سے کب آخر کی جات کا منتقل ہونے والا ہے, یہ سب اللہ کا لکھ چکا ہے. اور جو لکھا ہوا ہے اسے پیش آنا ہے کچھ بھی ہو. ہاں ہندوستان کا آخری بادشاہ شاہ ظفر ہے. ہاں وہ ہندوستان کا بادشاہ ہے, لیکن ایک وقت آیا اسے جیل میں جانا پڑا. کوئی لے نہیں گیا جیل میں, وہ لکھا ہوا ہے مقدر میں, مقدر میں لکھا کے آئے تھے وہ کہ انہیں جیل میں جانا ہے. تو بادشاہ کی کرسی پر جیل میں برما کی جیل میں پہنچے ہو, ایسا نہیں ہے کہ چور ڈاکو ہی جیل میں جاؤ. ہمارے یہاں فسادات میں بعض فسادات ہوتا ہے, بعض مرتبہ وہاں کی جو ذمہ دار مولوی صاحب ہوتے ہیں ان کو بھی پکڑ جاتے ہیں, وہ احتیاط ہے جیل بند کر دیتے ہو. ہمارے والد یونس صاحب تھے پونا کے رحمت اللہ علیہ, دعوت کی محنت کے ذمہ دار تھے, پونا میں فساد ہوا تو وہ ذمہ دار آدمی تھے, مارو آدمی تھے, وہ پولیس ان کو لے گئی جیل میں اور ایک مہینہ جیل میں رہے. وہ کیونکہ جیل میں پہنچے تو وہیں تبدیلی کا کام شروع کر دیا انہوں نے. جتنے جیل میں مسلمان تھے چور ڈاکو دادے وغیرہ ان کو مہاتما گاندھی نے اشارہ کرنا شروع کیا کہ بھائی چلو نماز کا وقت ہے اگر اپنے, تو وہاں نماز شروع ہو گئی جیل میں. اور وہ جتنے وہ جیل میں دادا قسم کے ایسے تھے اور جو جنرل کو رات دن ستایا کرتے تھے وہ تو سیدھے ہو گئے, اور جنرل کو آپ شکر اتنا ہو گیا اور مولا کے نکل لے گا آرڈر آیا کہ بھائی مولا نکال دو. تو اس کو جیل والے کہتے ہیں وہاں پھر کب دوسری بات کب آؤ گے. اب وہاں کچھ کیا تو تھا نہیں, نہ کسی کو مارا تھا, نہ کسی کو پٹائی کی تھی, نہ کسی کا مال لیا تھا, لیکن مقدر میں لکھا ہوا تھا وہاں تو پیش آ گیا. میری بات سمجھ میں آ رہی ہے؟ اگر مسلمان کا یقین تقدیر پر آ جاؤ نا تو اس کی پریشانی ختم ہو جائے, اور شیکنے شکایت چھوڑ دے. اللہ کو اگر یہ پہچان لے کہ میرا خالق و مالک مجھ پر کتنا مہربان ہے اور اس کی مہربانیوں کے کیا کیا یہ ہیں کرشمے ہیں, ہاں اگر اس پر بیماری آؤ تو سوچیے یہ بیماری آئی کہاں سے, اللہ کی طرف سے آئی ہے جو مجھ پر میری ماں سے زیادہ مہربان ہے اور اس کی حکمت کا تقاضا ہے, اس بیماری کو وہ رحمت سمجھے گا. اللہ کی سائی ماں اپنے بچے کو تماشا مارتی ہے, دشمنی میں نہیں مارتی, دشمنی نہیں مارتی اور اس کو نقصان پہنچا نہیں مارتی, وہ اس کی مستقبل اور اس کی مدرسہ اس کی جو چیزیں ہیں جو ناپسندیدہ ہیں اس کو وہ ناپسندیدہ چیزیں چھڑوانے کے لیے اس پر یہ حال آتا ہے چمچ آیا ہے. جیسے اللہ تعالیٰ شان ہو بعض مطلب اپنے بندوں کو بیماری دیتا ہے, کیوں کہ یہ صحت اور تندرستی کے زمانے میں اللہ کی یاد سے غافل ہو جاتے ہیں. اللہ چاہتا ہے میرا بندہ مجھے یاد کرے, مجھے یاد کرے, میری طرف آئے, مجھ سے کچھ کہے. یہ بیماری آج اللہ اللہ اللہ
جو کبھی اللہ کا نام لے تیار نہیں تھا اب اللہ کا نام لینا شروع کرتا ہے. اے اللہ میں نے معاف کری ہے, عبداللہ عمر معافی مانگنا شروع کرتا ہے. اور اللہ اسے اس کی بیماری کے راستے سے اسے اپنا اپنے قریب بلاتا ہے. اللہ حکیم ہے, اللہ کون بولو حکیم ہے, اس کا کوئی فعل حکمت سے خالی نہیں ہوتا. وہ مالدار بنائے تو اس کی حکمت ہے, اور وہ مالداری کو ختم کر دے اس کی حکمت ہے, اس کی حکمت کا تقاضا ہے. اس سے بہتر میرے لیے کوئی حال نہیں ہے. ہاں بخار میں ماں بچے کو کھانے دیتی نہیں ہے ہر چیز, تو دشمن تھوڑی ہے, اس کی حکمت کا تقاضا ہے کہ اس کو نہ دوں. ابھی کھائے گا تو پھر بخار اور بڑھے گی, بیماری اور بڑھ جائے گی, بھوکے بھوکا رکھیے اس کو. اللہ کے اس کے حالات مسلمانوں پر بھی آتے ہیں, یہ حالات مسلمانوں پر آتے ہیں اللہ کی طرف سے, اللہ خود کہہ رہا قرآن شریف میں. ہاں ظہر الفساد فی البر والبحر بما کسبت ایدی الناس لیذیقہم بعض الذی عملوا لعلہم یرجعون. کہ دنیا میں ہم حالات آتے ہیں انسانوں پر, اور حالات آتے ہیں پر ان کی اعمال کے بگڑنے پر اور ان کے ہاتھوں کی کمائیوں کی بنا پر ہم اندر حالات لاتے ہیں. اور حالات کیوں لاتے ہیں؟ تاکہ یہ اپنی غلط زندگی سے لوٹ آئیں, اللہ کی طرف پھر لوٹ آئے. میرے بھائی میرے عزیزو یاد رکھو, ایک درخت کا پتا بھی اللہ کے ارادے کے بغیر نہیں ہلتا. یہ جو کچھ انسانوں کے حالات ہیں یہ کسی مخلوق کی طرف سے نہیں ہے, آسمان والے کی طرف سے ہے. اور یہ حالات اس کے دور کرنے سے ہی دور ہوں گے, نہ کسی حکومت کے ہاتھ میں ہے, نہ کسی طاقت کے ہاتھ میں ہے, نہ کسی مال والے کے ہاتھ میں ہے. مال والے کا مال اس مال سے بھی اس کی حالات نہیں بدلیں گے اگر اللہ نہ بدلے. یہ بات سمجھے نا, یہ میں آپ کے لیے کہتا ہوں, آپ کے لیے کہہ رہا. ہاں سیدھی بات یہ ہے, جس نے دیکھو میں دوستو, جس کی طرف سے حالات آئے ہیں وہی حالات دور کرے گا تو ہوں گے. ادھر وہ پھانپے مارنے سے کچھ نہیں ہے. ہاں میں ایک زمانہ ہمارے یہاں پارٹیشن کے زمانے میں ہمارے گودرے کے ہمارے قوم کی 10 آدمی آج انسان چلے گئے تھے پاکستان, 6 آدمی ہم رہ گئے تھے, 10 آدمی وہاں گئے تھے. تو ہمارے سامنے وہاں کے حالات آئے تو ہم نے جماعت بنائی کہ چلو جب چلے وہاں جا جا تم جماعت دے کے گئے وہاں. تو میں نے میری برادری تھی قوم تھی ان کو جمع کی, جمع کرنے کا میں نے کہا دیکھو بھائیو جو خدا ہندوستان کا ہے وہی خدا پاکستان کا ہے, یہاں کا کوئی خدا الگ نہیں ہے. اگر اس ملک میں بھی تم اطمینان سے راحت سے عزت سے سکون سے رہنا چاہتے ہو تو اللہ کی دھرتی پر اللہ کے بندے بن کے زندگی گزارو. اگر یہاں بھی تم اللہ کی نافرمانی اور معصیت کی زندگی گزارو گے تو خدا پھر یہاں بھی تم پر حالات لائے گا. زندگی کو صحیح کرو. اللہ تعالیٰ شانوں اپنے بندوں سے نہ گنہگار بندوں سے کہہ رہا ہے کیا عبادی الذین اصطفوا, او میرے بندو اللہ بڑا مہربان اپنے بندوں پر. اب دیکھو نافرمان اسے کہہ رہا اللہ میاں اور کہ میرے بندو انہیں وہ فاسق ہو مجرم ہو او ظالم ہو, یہ خطاب نہیں کیا قرآن نے. یا عبادی او میرے بندو الذین اصطفوا علی انفسہم, جنہوں نے اپنی ذات اپنے نفسوں پر ظلم کیا ہے, زیادتی کی ہے, اللہ کی نافرمانی کی ہے, لا تقنط من رحمت اللہ, اللہ کی رحمت سے ناامید نہ بنو. ان اللہ یغفر الذنوب جميعا, بے شک اللہ اپنے بندوں کے تمام گناہوں کو معاف کر دے گا. انہ هو الغفور الرحیم, وہ تو بڑا معاف کرنے والا ہے, بڑا رحم کرنے والا ہے.
لیکن اس کے بعد اللہ نے کیا کہتا ہے, وانیبو, ارے جس اللہ کے در کو چھوڑ کر مارے مارے پھر رہے ہو ادھر ادھر, چھوڑو اس اللہ کی طرف لوٹو, وانیبو الی ربکم, تم اپنے رب کی طرف لوٹو, وانیبو الی ربکم, ہاں من قبل ان یاتیکم العذاب ثم لا تنصرون, اس سے پہلے پہلے کہ تمہاری غلط زندگی پر اللہ ناراض ہو کر تم پر عذاب لائے اور پھر تمہاری مدد نہ کی جائے, من قبل ان یاتیکم العذاب, اس سے پہلے پہلے کہ تم پر اللہ کا عذاب آئے اور پھر تمہاری مدد نہ کی جائے, واتبعوا احسن ما انزل الیکم من ربکم, میرے بندوں میں نے تمہیں اتنا پیارا اچھا طریقہ زندگی گزارنے کے لیے دیا ہے, اس کی پیروی کرو, اس کی پیروی کرو, واتبعوا احسن ما انزل الیکم من ربکم, تمہارے رب کی طرف سے تمہیں کتنا اچھا طریقہ اور کتنی اچھی زندگی گزارنے کا راستہ تو دیا ہے. ارے میرے بھائیو, اسلام سے بہتر کوئی طریقہ ہو سکتا ہے؟ اس مسلمان کو کیا ہو گیا؟ اللہ کے نبی کا طریقہ چھوڑا اس نے, نبی کا راستہ چھوڑا, حبیب رب العالمین کا, اور دنیا کے ایسے نازک انسانوں کے طریقے اختیار کر کے اس پر فخر کر رہا ہے, اور یہ اس راستے سے عزت جاتا ہے, ہر جس سے ہی میرے یہ خدا پاک کی ختم ہے, ذلت کا راستہ ہے. عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اسی بیت المقدس کی فتح کے وقت میں صحابہ سے خطاب کیا تھا, قیامت تک کے یہ خطاب محفوظ رہے گا. ہاں کس بات پر؟ کہ صحابہ وہاں کے لوگوں کی زندگی سے متاثر ہوئے اور تاثر یہ دیا کہ یہاں تو بادشاہ اور ذمہ داروں کی زندگی کا یہ معیار ہے, ہمارے خلیفہ آئے ہیں ان کے تو کپڑوں پر پیون لگے ہوئے ہیں اور یہ تو اوپر سوار ہو کے آئے ہیں, تو امیر جماعت میں اتنا چار گھر میں ہوں گے یہاں کے, یہاں تشریف لائے, یہ پیون والا کرتا ہوتا ہے, یہ ایک سادہ کپڑا ہے بغیر پیون کے پہن لیجیے, اور یہ سواری جو آپ کی ہے اونٹ کی گھوڑے پہ سوار ہو جائے گی, بس اتنا ڈر تھا. حضور نے چونکہ وہ کہنے والے ذمہ دار تھے, اللہ کے نبی کے گھرانے کے آدمی تھے, ان کی احترام میں مان لیا اور اپنا کرتا بدلا, اپنے گھوڑے کی سواری پہ سوار ہوئے اور تھوڑی دیر چلے, اور چلنے کے بعد کہا لے بھائی یہ تیری سواری لے لے, مجھے میرا اونٹ دے دے, یہ تیرا کرتا لے لے اور میرا کرتا مجھے دے دے, مجھے تو اپنے دن مجھے اپنا دن بدلا ہوں میں پاتا ہوں, لے دے بدلا. پھر کہا نحن كنا أعز الناس أعزنا الله بالإسلام, ہم دنیا میں سب سے زیادہ ذلیل تھے, ہماری کوئی پوزیشن نہیں تھی دنیا والوں کے سامنے, اللہ نے اسلام کے ذریعے ہمیں عزت دی, نہ نکن مسلم کرنا, ہم دنیا میں سب سے ذلیل تھے, اللہ نے اسلام کے ذریعے ہمیں عزت کی زندگی دی, لو نطلب العزت بغیر ما اذن الله اذن الله, اگر ہم نے اللہ نے جس راستے سے ہمیں عزت دی ہے یعنی اسلام کے ذریعے, اس اسلام کو چھوڑ کر ہم کسی اور راستے سے عزت حاصل کرنا چاہیں گے خدا ہمیں ذلیل کر دے گا. اس مسلمان کے پاس حکومتیں ہیں, اس مسلمان کے پاس میرے دوستوں پیٹرول کے جتھے ہیں, اس مسلمان کے پاس سونے اور چاندی کے خزانے ہیں, اور دنیا میں اس کی ذلت کا حال یہ ہے یہ کسی کے سامنے ہم بات نہیں کہہ سکتا, دنیا بادشاہ بنا ہوا ہے اپنے ملک کا اور ہم بات نہیں کہہ سکتے, اس سے بڑی ذلت اور کیا ہو سکتی ہے. اس لیے بھائیو اللہ نے ہمیں اور آپ کو
اس ملک میں پہنچایا ہے اللہ کے نبی کے نمائندے بنو اور اپنی اولاد کو نبی کا نمائندہ بنانے کی کوشش کرو, خدا اس دنیا کو تمہارے قرضوں میں ڈالے گا. کہ محمد سے وفات ہونے تو ہم تیرے ہیں, یہ جہاں چیز ہے کیا لوح قلم تیرے ہیں. تبلیغ میں کچھ نہیں کہتے ہم, نہ تمہارا مال دے تمہارا پیسے چاہیے, خدا تمہیں مبارک کے رکھے, خدا اس دن کے آنے سے موت دے دے کہ ہم تمہارے پانی کے محتاج بنے. ہمیں کچھ نہیں چاہیے اور ہم آپ کے پاس آئے تھے کہ ہم آپ کے بھائی ہیں, کوئی احسان کرنے تمہارے پاس نہیں آئے ہیں, تمہارے بھائی ہیں, نبی کی امتی ہیں, ہم سب نبی کی امتی ہیں. نبی اس بات کو کہہ رہے ہیں, وہ ایمان والا بھی ہے جو اپنے بھائی کے لیے وہ پسند نہ کرے جس کو وہ اپنے لیے پسند کرتا ہے. اور اللہ کا فضل مانو, اللہ کا کرم مانو کہ اللہ تعالی شانو ہونے اور اس زمانے میں جو زمانے میں لوگ کہتے ہیں بہت مشغول ہوں مشغول ہوں, اس زمانے میں اپنے بندوں کو توفیق دیتا ہے کہ اپنے کاروباروں میں سے اپنے کام کاج سے اپنا وقت نکال کر اپنی جان مال لے کر ہمارے ملکوں میں ہمارے گھروں پر ہمارے بازاروں میں ہمارے پاس اللہ کی بات لے کر آتے ہیں. ہم لوگ بیوقوف نہیں ہیں, احمق نہیں ہیں, اور جو آپ کے پاس آتے ہیں احمق نہیں ہیں. ہماری طرح تو ہم مشغول لوگ ہیں, لیکن اللہ نے دل میں ایک بات سمجھائی, سمجھ میں آئی کہ موت کے بعد ہمارا کیا ہوگا. دنیا تو چھوڑنی ہے, دنیا چھوڑنی ہے, اور موت کے بعد آدمی کی دنیا یہی رہ جائے گی. اور موت کے بعد جو کام کام آنے والی چیز ہے اگر اس کی تیاری نہیں کی تو آدمی موت کے وقت میں حسد کے ساتھ نظر سے جائے گا. دنیا پوری متفق اس بات پر ہے ایک دن مرنا ہے, کوئی کسی پہ اس کا انکار نہیں ہے. بحریہ بھی کہتا ہے موت آئے گی, پوری دنیا اس بات پر متفق ہے. جو جائے گا وہ دنیا لے کر نہیں جاتا, اپنی دنیا یہیں چھوڑ کے جاتا ہے, بادشاہ بھی بادشاہ نہیں چھوڑتا ہے. ہاں اس کی بادشاہ ساتھ نہیں جاتی. اور تیسری بات, انسان نے دنیا میں رہ کر جو اعمال اور کرتوت کیے ہیں وہ کرتوت میں سے کوئی ایک عمل یہاں چھوڑ کے نہیں جائے گا, سب کو اپنے ساتھ لے کر جائے گا. یہ سب بات ہے, اور اسی اعمال پر اس کی آخرت کا فیصلہ ہونا ہے. قبر میں یہ نہیں دیکھا جائے گا تم کیا بنا کے آیا, قبر میں یہ دیکھا تو کیا بن کر آیا, اللہ کا بندہ بن کر آیا, صحیح یقین لے کر آیا. خبر میں پوچھا جائے مگر تو اپنی ضرورتوں کو پورا کرنے والا کس کو سمجھا, اللہ کو سمجھا کہ اس دنیا کی چیزوں کو سمجھا, کس کو سمجھا مگر تو وما دین ہو. زندگی گزارنے کا کون سا طریقہ اختیار کر کے آیا ہے, من نبی جو اپنا مقتضا اپنا نبی اور اپنا پیشوا اور وہ جن کی پیروی کی جائے اپنے نبی تیرا نبی کون, تیرے بھائی میرے عزیزوں ان سوالوں کا جواب وہاں تیار نہیں کر سکے گا, موت سے پہلے پہلے کرنا ہوگا. مالدار ہو غریب ہو فاقہ مست ہو مولوی صاحب ہو کہ مفتی صاحب ہو سب کے لیے اللہ نے موقع دیا ہے. اسی جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی امت کو تعلیم دی, ایک تعلیم خامسا مقابلہ خامسین, پانچ چیزوں کو پانچ چیزوں سے پہلے غنیمت سمجھو, غنیمت سمجھو. حیات اگر قبل موتک, زندگی کو موت سے پہلے بھی غنیمت سمجھو. ایک موقع دیا اللہ نے کر لو, اپنے آپ کو بنا لو, اس دنیا کے بناؤ, اس دنیا کو بنانے میں پڑیں گے یہ دنیا چھوٹ جائے گی اور ہمارے کام نہیں آئے گی. حیات کا قبل موت, زندگی کو غنیمت سمجھ موت سے پہلے پہلے. شباب کا قبل حرم, جوانی کو بڑھاپے سے پہلے. اب ہم پال نہیں سکتے, بڑھاپا آ گیا,
جوانی میں آدمی سب کچھ کر سکتا ہے. جوانی ہی بننے کا زمانہ ہے. ڈاکٹر بننا ہو جوانی میں, انجینئر بننا ہو جوانی میں, پائلٹ بننا ہو جوانی میں, اللہ کا بندہ بننا ہو تو جوانی میں. شباب کا قبل حرم ہے, اپنی جوانی کو بڑھاپے سے پہلے غنیمت سمجھو. چانس ہے, چانس غنیمت سمجھ کے بنے. اللہ نے چانس دیا ہے تمہیں. شباب کا قبل حرم, صحت کا قبل دکھ میں, تندرستی کو بیماری سے پہلے, تندرستی کو بیماری سے پہلے. فراغ کا قبل شکر, اللہ نے جو فراغت دی ہے اسے مشغولی سے پہلے پہلے, اسے غنیمت سمجھو. اور غنا کا قبل فقر, اللہ نے مال پیسے دیے ہیں, ان مال پیسوں کے چلے جانے سے پہلے پہلے اسے غنیمت سمجھو اور اسے اپنی آخر بنا دو. ہم ایک زمانے میں بچپنے میں اپنے بڑوں سے ایک بات سمجھتے تھے, سنتے تھے, مائی دنیا کیا ہے, مال کیا ہے, کہ مال تو ہاتھ کا میل ہے اور مال خرچ کرنے کے لیے. اگر مال کو اللہ آدمی نے اپنی آفت بنانے میں خرچ کیا, جہاں اللہ چاہتا ہے وہاں خرچ کر دیا, تو یہ مال اس کے لیے رحمت بن جائے گا. اگر یہ مال اس نے خواہشات میں, اسراف میں, فضول خرچی میں اس میں لگایا, تو میرے بھائیوں یہی مال اس کے لیے عذاب بنے گا. اس میرے بھائی میرا دل ہو, تبلیغ میں یہی بات کہی جا رہی ہے, اپنے کو بنانے کے لیے اللہ کے راہ میں نکلو. جہاں ہم رہ رہے ہیں وہاں بنے نہیں ہیں, ہم بگڑے ہیں. اور ہمیں جن نمازوں کا, جن اعمال کا اطمینان ہے, میرے بھائیوں اگر تنہائی میں بیٹھ کے سوچو گے میری نماز کا حال کیا ہے. اللہ کے نبی نے نماز پڑھنے کے لیے دو باتیں بتائی ہیں, سلو کا مارا ہے تم انہیں اوسن لیے. میں جیسے نماز پڑھتا ہوں ایسی تو اپنی نماز کو ظاہری بناؤ. رکوع, سجدہ, قیام, تمام چیزیں نبی کی طریقے پر سنت کے مطابق کرنا چاہیے. آپ سوچیے ذرا ہمارا حال کیا ہے, ہمارا حال کیا ہے. اور یہ تو نماز کی ظاہری شکل ہے, نماز کے اندرونی شکل کے بارے میں اللہ کے نبی نے فرمایا, ان تعبد اللہ کانک ترا فان لم تکن ترا فانہ یراک. اللہ کی عبادت ایسے کر گویا تو اللہ کو دیکھ رہا ہے. اتنا دھیان کے اندر رکھتے, اگر یہ ہاتھ میرے اندر نہیں ہے تو کم سے کم یہ تو ہو کہ میرا اللہ مجھے دیکھ رہا ہے, میرا اللہ مجھے دیکھ رہا ہے. اپنی نماز کیسی بنانا, یہ بنانے سے بنتی ہے. یہ نماز محنت کی چیز ہے. ہماری نماز کو کہا یہ ہے, ہماری 24 گھنٹے کی زندگی کو ہم دیکھیں. میرے بھائی میرے عزیزو, موت سے پہلے پہلے موقع ہے. حضرت مولانا علیہ صاحب رحمۃ اللہ علیہ کہتے تھے کہ انسان کو اللہ نے ایک نادر موقع دیا ہے, ایک ایسا چانس دیا ہے جو چانس نکل جانے کے بعد پھر اسے نہیں ملے گا. زندگی ہے, زندگی ہے. ہاں, اور فرماتے تھے تیری زندگی کی ریل, تیری زندگی کی ریل گاڑی میں تیرا کاروبار 50 سال سے سوار ہے, تیری بیوی 40 سال سے سوار ہے, تیرے بچے 30 سال سے سوار ہے. اللہ کے دین کو اپنی زندگی کی ریل میں سوار کر لے, اسی کے لیے موت آئے گی, یہ تینوں مسافر اتر جائیں گے. تیرا کاروبار, تیری بیوی, تیرے بچے سب تجھے چھوڑ دیں گے, اتر جائیں گے. یہ اللہ کا دین اور یہ شریف مسافر, یہ تیری گاڑی میں تو سوار کرے گا, یہ تیرے ساتھ تیری قبر میں آئے گا. دین تجھے پرشراتوں سے پاک کرائے گا یہ دین, اور تجھے اللہ کی رحمت کے سائے میں جگہ دلائے گا اور جنت میں داخل کر کے چھوڑے گا. اس دین کو اپنی زندگی کے ریل میں سوار کر لے. بس یہ کہتے ہیں بھی ہر ایک سے کہ اپنی زندگی کے ریل میں اللہ کے دین کو سوار کرو. ہمارا تو جینا بھی دین کے لیے ہے, مرنا بھی دین کے لیے ہے. قل ان صلاتی و نسکی و محیایا و مماتی للہ رب العالمین لا شریک لہ.
میری جانی عبادت، میری مالی عبادت، میرا جینا میرا مرنا ایک اللہ وحدہ لا شریک لہ کے لیے. ہم اس کے لیے ہیں. ہمیں تو اللہ نے دنیا میں وجود اسی لیے بچا ہے. ہمیں اللہ نے اولاد بھی دی ہے کسی کے لیے دی ہے؟ دین کے لیے. ہمیں مال دیا ہے تو اللہ نے دین ہی کے لیے دیا ہے. ہمیں طاقت قوت دی ہے دین ہی کے لیے ہے. باقی دنیا، دنیا کو اللہ نے ہمارے لیے پیدا کیا ہے. ہم دنیا کے لیے پیدا نہیں ہوئے. دنیا خلقت لکم وانتم خلقتم للآخرۃ. دنیا تمہارے لیے بنی ہے اور تمہیں اللہ نے آخرت کے لیے بنایا ہے. ہماری زندگی کا مقصد یہ ہے ہم اپنی آخرت کو بنائیں. وہ آخرت بنے گی ایمان سے، اعمال سے، اخلاق سے، خدا کی مخلوق پر رحم کھانے سے. آخرت اس سے بنتی ہے. اور ہم یہ دنیا، دنیا کے پیچھے اور دنیا میں میں دوست اور دنیا کے نشے میں جو زندگی گزار رہے ہیں ہم پر رحم کھا کر انہیں بھی آخرت زندگی کی طرف لانے کی کوشش کریں تاکہ ان کی آخرت بن جائے، تاکہ ان کی آخرت بن جائے. ہمیں ان کی دنیا سے کچھ نہیں دینا دینا. ہماری مقدر کی دنیا حرام میں آنی ہے. اللہ کے نبی نے حدیث میں بات فرمائی ہے لن تموت رسول حتی تستکمل رزقہا. ہرگز کوئی مر نہیں سکتا جب تک اپنی روزی کو پورا نہ کر لے. اس اللہ نے حضرات کو موقع دیا ہے، شکتی بنائی. رہی گھر کی راحت آرام کو تو قربان کرنا ہوگا. گھر کی راحت و آرام کو قربان کرنا ہوگا. جبکہ میرے نبی نے جس نبی کے اشارے پر اگر میرے نبی دعا کر دے تو اللہ تعالیٰ شان ہو پہاڑوں کو سونے کا بنا دیتے. جس نبی کو زمین کے خزانوں کی چابیاں دی گئی ہے. دیکھیے سر، اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے اللہ کے دین کے خاطر اپنے پیٹ پر پتھر باندھے، بھوک اور پیاس کو برداشت کیا، دین کی راہ میں میرے دوستوں اپنے آپ کو مٹھایا. اسی طرح یہ دین ہمارے اندر، ہمارے بچوں میں. قسم کھا کے کہہ سکتا ہوں تم اپنے بچوں کو کروڑوں روپے دے دو، اگر دین نہیں دیا یہ دنیا ان کے پاس نہیں رہے گی. یاد رکھو اس مسلمان کی عادت حکومت کیوں گئی؟ اللہ نے تو حکومت نہیں تھی، کیوں گئی؟ تاریخ پڑھو، بات یہ نہیں ہے. اور آپ بھی، میں آپ سے کہہ رہا ہوں، آپ تمہاری تھنکنگ لندن میں، انگلینڈ میں پہلے کے جو مزدار تھے اور پہلے کے جو خاندان کی بس دنیا تھی اور وہ ابھی حالات میں ہے، پوچھ لو کیوں حال کرنا ہے. تو قرآن صاحب کہتا ہے ہاں کہ ہم نے بنی اسرائیل کو اور فرعونیوں کے ہاتھوں سے ملک مصر لے کر ان کو اس لیے دیا ہے تاکہ ہم دیکھیں کیا عمل کرتے ہیں. اسی میں بھائیو اپنی اولاد پر رحم کھاؤ، اپنی اولاد پر رحم کھاؤ، ان کی غلط زندگی پر مطمئن نہ رہو. رو اللہ کے سامنے رو، فیصلہ میری اولاد کو صحیح زندگی دے دے. اور ان کو صحیح زندگی پر لانے کے لیے اگر ان کے سامنے تو بھی اتارنی پڑے تو اتار دو کہ میرے بچے مجھ پر رحم کھا، تو میرا بڑا بچہ ہے، میرے چھوٹے بچے ہیں، تجھے دیکھ کر زندگی سیکھیں گے، تو نماز پڑھے گا، صحیح زندگی گزارے گا، میرے چھوٹے بچے بھی صحیح زندگی بنا جائے گا. مجھ پر رحم کھا، صحیح زندگی بنا جا. اپنی بیوی پر رحم کھا، وہ ہماری بیوی ہے. اللہ کے غصے سے کبھی کیسے پالے؟ میرے بھائی میرے عزیزو، نبی نے ایک بات صاف فرمائی ہے رب کاسیاتن آریاتن مائلاتن ممیلاتن سو سہن کاشمت کو لے جدر یہ جنت اور یہ جنت کزا و کزا. بہت سی عورتیں مٹک مٹک کر چلنے والی اور اپنی حرکتوں سے مردوں کو اپنی طرف متوجہ کرنے والی، اپنے سروں کا برال سنگر اس طرح کرنے والی جیسے اونٹ کا کوہان ہوتا ہے، ہوتا نہیں اس بار مر کے تو اسے ہن نکاس میں آتے بہت
ان کے بالوں اور ان کے سروں کے سوارنا جیسے کہ اونٹ کے کوہن ہوتے ہیں. لا ایسی طریح جنت, ایسی عورتیں جنت کی خوشبو بھی نہیں پائے گی. وہ جنت گزا وغیرہ, اور جنت کی خوشبو 500 سال کی مسافت سے انسان کو نہیں ملے گی. میرے بھائیو, اپنے پر اپنی اولاد پر رحم کھانے کی ضرورت ہے. اگر مسلمانوں سے محبت ہے اور مسلمانوں سے ہمدردی ہے تو اس مسلمان کو اللہ کے دین پر لانے کی محنت کرنے کی ضرورت ہے. یہ اللہ کے دین پر آئے, یہ اپنی غلط زندگی سے توبہ کرے. یہ مسلمان سب سے پہلے توبہ کرے اللہ کے سامنے. آج ہم ظالمین کو یہ کرو ظالمین سے بدوا کرتے ہیں. ظالم تو سب سے پہلے ہم ہیں. ہم سے بڑا ظالم کوئی نہیں ہے جس کے گھر میں اس کے بچوں کو کھانا پینا سب کچھ مل رہا ہے, نہیں مل رہا تو اللہ کا دین نہیں مل رہا. اس سے بڑا ظالم کون ہو سکتا ہے؟ ہمارے بچوں کو ایمان نہیں ملا, ہمارے گھروں میں خوف خدا نہیں ملا, نبی کی سنت پر زندگی نہیں ملی, نبی والے اخلاق نہیں ملے. ہمارے گھروں میں ہم نے وہ ماحول ہی نہیں بنایا. اس میرے بھائیو ایک محنت ہے. اس محنت میں اگر ہم اور آپ اپنی ضرورت سمجھ کوئی احسان نہیں کرے گا دین اسلام پر, کسی کا کوئی احسان نہیں ہے. ہاں قرآن صاحب کہہ رہا ہے یم النون علیہ کا نسم کو اللہ تمن علیہ اسلام حکوم بر اللہ یمن علیہ کو رضا ایمان. کہ یہ تمہارے میں احسان جتناتے ہیں ایمان لا کر ان سے کہو مجھ پر ایسا نہ جتناؤ, اللہ نے تمہیں ایمان دیا ہے, ہم کریں گے اپنے لیے کریں گے, اسلام پر کوئی احسان نہیں ہوگا. اور اگر ہم کریں گے اپنے لیے کریں گے, اپنی اولاد کے لیے کریں گے. اگر ہم نے صحیح زندگی اختیار کی, علماء نے لکھا ہے انسان کی صحیح زندگی کے اثرات اس کے ساتھ ساتھ خوشی تک جاتے ہیں. اگر ہم نے غلط زندگی گزاری تو ہمارے گناہوں کی زندگیاں ساتھ ساتھ خوشی تو اس کی دھو دے جائیں گی. اس لیے بھائیو اللہ کریم ہے, ابھی موقع ہے توبہ کر لو, اللہ سے معافی مانگ لو. سب سے بڑا جرم ہمارا یہ ہے ہم نے نبی والی محنت کو چھوڑا ہے. سب سے دعوت کی محنت چھوٹی ہے. برائی کا حکم دینا برائی سے روکنے کو چھوڑا ہم نے, نبی والی محنت کو چھوٹی. جب دین کی محنت چھوٹی دین زندگی سے گیا, دین زندگی گیا. اور اللہ کا ضابطہ دین کے بارے میں ہے دین کی محنت کرو گے تو ہم دین دیں گے. دنیا کے بارے میں اللہ کا ضابطہ یہ نہیں ہے محنت کرو گے ہم دنیا دیں گے. قرآن میں پاپ صاحب اللہ کہہ رہے ہیں من کانا یرید العاجلہ اجعلنا له فیہا ما نشاء لمن, کہ جو لوگ دنیا چاہیں گے ہم اسے دنیا دے دیں گے جس کو جتنی چاہیں گے. بس یا کوشش محنت کرنے کو قرآن نہیں کہہ رہا, لیکن جہاں آخرت کا مسئلہ آتا ہے وہاں قرآن کہہ رہا ہے امن اراد آخرت و سعا لہا سایہ, کہ جو آخرت زندگی بنانا چاہتا اس کی کوشش کرے گا تو ہم اس کی کوشش کو کی قدر کریں گے. سایہ مشہور. ہاں علم بھائی میں عزیز ہو, ہدایت بغیر محنت کے نہیں ملے گی. مسلمان کا معاملہ الٹا ہے, دنیا کے بارے میں دعا کرا تھا مزہ دعا کر لو اللہ برکت ہے گرجی آپ ہم سے سر بہت یو بہت دے گی اولاد دے دی اولاد دعا کر دو سب کی دعا کرائے گا. شادی کر کے شادی کیے بغیر کوئی نہیں آیا ہمارے پاس کہ دعا کریے مجھے اللہ اولاد دے. دکان پہلے کھولتا ہے موقع پر, پھر آ کے دعا جاؤ ایک نئی دکان کھولی سے رہا دعا کر دو اللہ برکت ہے. کھیتی والا کھیتی پہلے کرتا پھر دعا کرا جاتا ہے, اور دین کا معاملہ آتا ہے تو گگن کی طرف اور گجارا گمرا کی طرف. ارے بھائی تو بیٹھو جی ٹرین یہ ٹرین جائے سے فرانس, جب تمہارے پاس دعا کرا ہوئے کہاں سے اترے نا میں دعا کی تو لندن لندن ہے لندن پہنچا دی جائے. اور تو فرانس بھی ہم لوگ بیٹھے رہو جی نا فرانس آم آئی لندن آم آئی پہلے فرانس کی ٹرین سے اتر અને ત્યાંથી ઉઠીને લંડન જનારી ફ્લાઇટમાં સવાર થા ને પછી જોવા ગયા કે અલ્લા મને આપે ત્યાં છે લંડન પહોંચાડી દેજો. સર એ તો સહી વાત છે,
باقی تم یوں کہہ رہے میں تو جاؤں گا فرانس کی ٹرین میں, باقی تم مجھے دعا کرا تو کر دو لندن پہنچ جاؤں, مشکل ہے. تو آج ہمارے بھائی کیا کہہ رہے ہیں, ہم غلط زندگی چھوڑے نہیں, ہم غلط زندگی چھوڑے نہیں, ہم جہاں چل جیسے چلے چلے, اور تم دعا کرو اللہ مجھے ہدایت دے دے. غلط ہے میرے دوستو, غلط ہے یہ بات, یہ اللہ کو ناراض کرنے والی بات ہے. ہاں ایک بات ضرور ہے, اللہ کریم بھی ہے, بندہ ہدایت چاہتا ہے, پہلے تو اللہ کہتا ہے تو اپنی غلط زندگی سے توبہ کر, توبہ کر, اور ہدایت کی محنت پر اپنا قدم ڈال, ہدایت کی محنت اپنے آپ کو ڈال, اور اب اللہ سے مانگ کر اللہ وہ ہدایت جو تمہیں صحابہ بولے گی مجھے بھی دے, تو دے گا, وہ دے گا, اس کے خزانے میں کوئی کمی نہیں ہے. ہدایت کی محنت نہ لگو, اللہ کے راستے کی محنت اپنے آپ کو کھپاؤ, یہ باڈی کو کھپاؤ, یہ باڈی جہاں لگے گی آدمی وہی بنے گا. اگر یہ باڈی دکان پہ لگی تو دکاندار ہی بنے گا, اور یہ باڈی ٹھیکے پہ جائے تو ٹھیکے دار ہی بنے گا یہ, اور یہ باڈی میں دوستو میڈیکل کالج میں جائے گی تو ڈاکٹر بنے گا, اور یہ باڈی میں دوستو ڈاکوؤں کے ساتھ جائے گا تو ڈاکو بنے گا, یہ ڈاکٹر بھی بنے گا. یہ باڈی جہاں جائے گی بنے گا آدمی. اس لیے اللہ نے قرآن پاک میں سب سے پہلے اس بات کو کہا ہے کہ ان اللہ شرع للمؤمنین انفسهم واموالهم بان لهم الجنہ, کہ اللہ نے مومنین کی جانوں کو اور پھر کا مال کو, مومن کی جانوں کو اور مومن کے مال کو جنت کے بدلے میں خرید لیا ہے. اسے شیطان کے دھوکے میں نہ آؤ, اللہ نے مال دیا ہے اور مال خرچ کرنے کی توفیق دی ہے مدرسوں میں مسجدوں میں, اس کا احسان مانو, اخلاص کے ساتھ مال خرچ کرو گے اس پر ثواب تو مل جائے گا اگر اخلاص قبول ہوا تو. لیکن میرے دوستو اللہ کی طرف سے جو یہ حکم ہے, یا ایھا الذین آمنوا قوا انفسکم واہلیکم نارا, او ایمان والو تم اپنے آپ کو اپنی آل اولاد کو جہنم کی آگ سے بچاؤ. حضرت علی فرماتے ہیں اس کی تفسیر میں کہ تم بھی دین سیکھو, علموہ الدین, اور تم بھی دین سیکھو, اولاد کو بھی دیندار بنو, خود بھی دیندار بنو, یہ ہمارے ذمہ ہے, یہ محنت سے آئے گا. مدرسہ میں چلا رہا ہوں اور میرے مدرسے میں 500 آدمی پڑھ رہے ہیں, ٹھیک ہے وہ بچے عالم بنے گا, عالم بنے گا, میرا بچہ میں نے داخل نہیں کیا مدرسے میں وہ عالم نہیں بنے گا, وہ حافظ نہیں بنے گا. میں مولوی صاحب کے پاس بیٹھ کے قرآن سے سیکھوں گا نہیں تو مجھے میرے دوست سے قرآن پڑھنا نہیں آئے گا. ہماری بات کہتا ہمیں دھوکے میں ڈال رہا ہے, اس سے ہمیں نکلنے کی ضرورت ہے, اس کے بعد میں نکلنا, اس لیے میرے بھائی ہو اللہ کے نام میں نکلو گے اللہ جس کے آنکھوں کو کھولے گا, اللہ تعالیٰ شان ہمیں اپنی طرف چلنا سکھائے گا. میری طرف اللہ ہمیں دنیا میں ہدایت کی زندہ ہونے کا ذریعہ بنائے گا. ہاں ہم کسی کے دین پر آنے کا ذریعہ بن گئے اور ہمارے ذریعے وہ اللہ کے دین کی طرف آیا تو وہ جو عمل کرے گا اس عمل کا ثواب ہمیں اللہ تعالیٰ مقبول عمل کا ثواب دے گا. یہ میرے دوستو کتاب اللہ تعالیٰ گزارش ہے. رہی بات فرصت, تو فرصت کسی کے پاس نہیں ہے, فرصت تو میرے دوستو دوا خانے میں جو داخل ہے جس کے پہ سویا اس کو بھی نہیں ہے فرصت, اس کو کہا نا کہ بھائی چلنا تو تیرا کچھ کام ہے نہیں, دکان چھوڑ دیے تو نہ چل, تیرا مرے بھی دوا کے کام سے مارے بھی انجیکشن لینا پڑے دوا کھانی پڑے, اسے فرصت نہیں ہے. خبر میں جانے کے بعد بھی فرصت تو نہیں ہے, وہاں بھی سوال جواب دینے کی تیاری کرنی ہوگی, فرصت کا کام نہیں ہے. فرصت تو ہے یوں سمجھو بھی, میں کہا ایک تنم خمزم قبل خمسن, یہ پانچ دس چیزوں کو چانس سمجھو زندگی کو موت سے پہلے, یہ موت زندگی فرصت ہے, موقع ہے, اس میں کچھ کر لو. رہی بات صرف اپنی زندگی کے پروگرام میں اپنی ذمہ داریوں کو داخل کرنے کی ضرورت ہے, ہم نے اپنی زندگی کے پروگرام میں دکان داخل کیے ہیں, بال بچوں کی ذمہ داریاں داخل کی ہیں, اس کے لیے وقت نکلتا ہے اور نکالتا ہے آدمی. اگر ہم اور آپ اپنی زندگی کے پروگرام میں کہ میں اللہ کا بندہ ہوں, مجھے دین کو سیکھنا ہے اور دین کو زندگی میں لانے کی محنت کرنی ہے,
میں جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا امتی ہوں. میرے دن میں پوری دنیا کے انسانوں پر محنت کرنے کی ذمہ داری ہے. جب یہ اپنے پروگرام میں لاؤ گے اس کو پھر اس کے لیے وقت نکالنا آسان ہو جائے گا. نہیں تو فارغ وقت میں اتنا لگے گا لہو لہیب میں, میٹنگوں میں, دوستوں کی میرے دوست مجلسوں میں زندگی پوری ہو جائے گی. اس میرے بھائی میرا دل دو آپ اللہ سے گزارش ہے طبیعت کو دو. اور یہ بھی بات کہوں توفیق کے بغیر کچھ نہیں کر سکتے ہم. اللہ کی توفیق کے بغیر آدمی ایک قدم نہیں اٹھا سکتا. لیکن اللہ کی توفیق کو حاصل کرنے کا راستہ کیا ہے؟ اللہ کی توفیق کو حاصل کرنے کا راستہ انسان کا اللہ کے ساتھ معاملہ ہے کہ مجھے یہ کرنا ہے والے میں دل سے فیصلہ کرتا ہوں. جب بندہ اپنے دل کے فیصلے کو اللہ کے سامنے سچائی کے ساتھ رکھتا ہے اللہ اس کو توفیق دے دیتا ہے. میں اپنی بات ختم کر رہا ہوں, آپ سمجھو سمجھ جائیے بات ہو رہی ہے. آپ سے چھوٹیے جمعہ کے دن ہماری تمام مسجدیں ناکافی ہوتی ہیں, ناکافی ہوتی ہیں. اور جمعہ کی نماز میں یہ جماعت مسجدیں بھر جاتی ہیں. کیوں اس سب کو جمعہ کی نماز میں توفیق کیوں ملتی ہے؟ پانچ بجے کی توفیق نہیں ملتی. جمعہ کی نماز کے بعد تم دروازے میں کھڑے ہو جاؤ اور جمعہ کی نماز پڑھنے والوں سے پوچھو ابراہیم آپ کی جمعہ نماز پڑھو آویش تو چاہتے جانے کھڑا ہو جائے گا چاہوں گے اور کھڑا ہو گیا دیکھے گا تیرے دوست کون ہے. اگر تم نے کہا ارے بھائی آپ کی جمعہ نماز میں آویش تو اس کے آگے گھومنی شروع ہوگی. اگر میں ابراہیم نے جواب تو آپ یاد سب ایک دم مکھائی گئے اس کے آگے لالو گے کیا کیا پوچھے تھے وہ مسلمان نہ تھے جمعہ میں نماز ہی نہیں پڑھو سر اب آپ کی مسجد سے میں ہنسے نہیں کہہ رہا ہوں یہ واقعہ ہے کہ وہ تمہارا بھائی تمہارا اس سوال کو برداشت نہیں کرے گا کہ آپ کی جمعہ نماز پڑھو ابھی اتنا اندر سے پڑتا ہے وہ نماز کے بارے میں کہ جمعہ کی نماز کسی حال میں نہیں چھوڑ دی. اور اسی ابراہیم سے کہو جاتے جاتے ابراہیم اللہ جمعہ نماز قبول فرما اصل نماز میں ابھی ان شاء اللہ کی عزت ہوئی ہم ارادہ ہی نہیں. اثر کی نماز دو گھنٹے کے بعد ہے نہیں آتا اور جمعہ کی نماز ہفتے کے بعد ہے. جمعہ کی نماز میں اللہ لانے سے اس کے اندر کیا تھی ارادے سے معاف کرنا آج کے مسلمان نے فیصلہ کیا ہی نہیں ہے کہ مجھے مسلمان ہو کے جینا ہے. جس دن یہ طے کرے گا کہ مجھے کسی حال میں مسلمان بن کے جینا ہے اللہ اس کے لیے اسلام پر جینا آسان کر دے گا. پاتی ہے صحابہ میں ہم یہی فرق ہے. صحابہ نے جس دن ایمان قبول کیا اس دن فیصلہ کر دیا کہ آج سے اللہ کے حکم پر نبی کے طریقے پر زندگی گزارنی ہے. اللہ ان کے لیے آسان کر دیا, دین کے لیے جان دے دینا آسان کر دیا اللہ نے. کوئی اللہ ہمارے لیے دین کے لیے میرے دوستو چار مہینے لگانا چلا لگانا اللہ کے راستے میں قربانیاں دینا کبھی بڑھانا ہمارے لیے آسان کر دے گا اور اللہ تعالیٰ ہمیں بھی میرے دوستوں کو قبول کر لے گا. ایسا فیصلہ جب کرو گے کہ نہیں اب تو جینا ہے دین کے لیے مرنا ہے دین کے لیے اور دنیا میں کچھ کر لیں کہ دنیا کے انسانوں کو ہم سے کچھ فائدہ ہو جائے اور انہیں ہدایت میں جان ذریعہ بن جائیں. یہ سب کے سب طے کرو آج سے کہ انشاءاللہ اب تک جو ہم نے کوتاہی کی اللہ ہمیں معاف فرما دے باقی آئندہ کے انشاءاللہ نبی والی محنت نبی والے کام کو اپنا کام بنا کر انشاءاللہ زندگی گزاریں گے. سب تیار ہو؟ ارے پریشر والے سب تیار ہو؟ دل بتایا دیکھو اللہ کے بھروسے طے کرو, یہ دیکھنا نہیں ادھر ادھر نہیں دیکھنا اللہ کو دیکھنا, اللہ پر نگاہ کر کے اور اللہ سے سچا معاملہ کرو گے اللہ تمہیں سچا کر دکھائے گا. حدیث میں ہے جو اللہ سے سچائی کا معاملہ کرے گا اللہ اسے سچا کر دکھائے گا. آپ بالکل مانو اور آپ کو اللہ نے بہت سہولت دی ہے اس ملک میں, آپ بہت کچھ کر سکو گے اور بہت کچھ کر کے جاؤ گے. اللہ کی نبی والی محنت کرتے کرتے موت آئے گی تو موت کا دن خوشی کا دن ہوگا.
خوشی کا دن ہوگا. اب یہ تو آخرت میں آپ کا انعام ڈال چاہتے ہیں جماعت میں ابھی, اور ہم بھی خدا ہمیں جگہ دے دے گا. یہ سب سے بڑی چیز میرے بھائی ہو, اس لیے بھائی ہو ہمت کرو اور اپنے آپ کو پیش کرو چار چار مہینوں کے لیے چلوں کے لیے. انشاءاللہ ہم فنا وقت سے چار مہینے کے لیے چلے کے ہم تیار ہیں. اپنے آپ کو پیش کرو, نام لکھو بھائی. کم سے کم سب سے کم سب اس مجلس میں تو یہ تو دل پر لے لو کہ کر لو انشاءاللہ کوشش کر کے چار مہینے زندگی میں ایک مرتبہ ضرور لگائیں گے. ارے لگاؤ گے؟ کون کون لگائے گا ذرا اونچا کرو ہاتھ پھر دیکھو. اللہ قبول فرماؤ. اور بھائی دوستو دل میں لو ایک بات, ایک بات دل میں لو. ہاں مہینے کے تین دن اپنی مسجد اور اپنے محلے کے اطراف میں, اپنی مسجد کے اطراف میں جتنے مسلمان ہیں ایک ایک کے بارے میں طے کرو کہ انشاءاللہ کوشش کر کے انہیں مسجد میں لانا ہے. ہمارا کوئی مسلمان بھائی بے نماز نہ رہے, اس کی کوشش کرو, طبیعت کر لو اور اس کے لیے محنت کرو. ہاں اور مسجد کی جماعت کے ساتھ جڑ کر کوشش کرو. اللہ توفیق دے روزانہ وقت نکال کر مسجد میں اللہ کے ذکر کرنا, قرآن کی تلاوت کرنا اور دعا کے لیے وقت نکالو. اللہ کی بارگاہ میں روزانہ وقت نکال کر دعا مانگو, دعا یقین کے ساتھ اور لمبی دعا, دو پانچ دن کی نہیں. اپنی ایک ایک ضرورت اور ہدایت اپنے لیے, اپنی اولاد کے لیے, امت کے لیے مانگنا. اس کے لیے عورتیں بھی اپنے گھروں میں مستقل ایک وسیلہ بنائیں کہ روزانہ مجھے آدھا گھنٹہ پانچ پانچ گھنٹہ اللہ کی بارگاہ میں دعا مانگنی اپنی لیے, اپنی امت کے لیے. اور میں دوستو رات کو جلدی سو جاؤ اور جلدی سو کے جلدی اٹھو. رات کے آخری حصے میں تاکہ تو اٹھو, اللہ تعالیٰ شان ہو. رات کے آخری حصوں میں اپنی طرف سے اعلان کرواتے ہیں, ہے کوئی مفرت مانگنے والا میں اس کی مفرت کروں, ہے کوئی مانگنے والا میں اس کی سوال کو پورا کروں, ہے کوئی توبہ کرنے والا میں اس کی توبہ کو قبول کروں, ہے کوئی رزق کا طالب میں اس کو روزی دوں. اللہ اللہ تعالیٰ شان ہو اعلان کروا رہے ہیں دینے کے لیے. تو ہم جلدی سو کر جلدی اٹھے اور جلدی اٹھ کر تاجد خدا سے اٹھ کر اپنی امت کے لیے مانگنے کی کوشش کریں اور اجتماع کی دعوت چلائیں ہر جگہ. سفر میں جہاں بھی آپ جائیں اور جہاں بھی آپ کو مسلمان ملیں ان سب کو دعوت دیں اور ان کو میں دوستو نہ وہ دعوت نماز کی بھی دیں, اعمال کی بھی دیں, اجتماع کی بھی دیں اور ان کو اللہ کے نام لے کرنے کی تشکیل بھی کریں. ہم اپنے بس کی کوشش کریں پھر اللہ سے مانگیں. اللہ انشاءاللہ ہماری کوشش کو ظاہر ہی کرے گا انشاءاللہ. اس کے دعا فکر کریں. ہم سب اللہ کے بندے ہیں, نبی کے امتی ہیں, ہمارے ذمے یہ دو ذمہ داریاں ہیں, اپنی ذات کے مسلمان بن کر جینا اور دنیا میں اللہ کا ایک ایک بندہ اللہ کے دین کے دین کو قبول کر کے اس کے بجائے زندگی گزارے. یہ ہماری فکر ہو اور اس کے لیے ہماری محنت ہو. اس کی کوشش بھی کریں اور اللہ سے مانگتے بھی رہیں اور آپس میں مشورہ کریں, ایک دوسرے کو تیار کریں اور ایک دوسرے کو میرے دوستوں کھڑا کریں. ان شاء اللہ اس سے اللہ تعالیٰ جانو راہ کھلے گا. اللہ مجھے اور آپ کو توفیق دے. کرو گے؟ ارے کرو گے. آج سے مجمع کو طے کر پانچ کی نماز کے ہم پابند رہیں گے. آج سے نماز ہمارے قضا نہیں ہوگی, پابندی سے ہم نماز پڑھیں گے. اپنے گھر والوں کو پیار محبت سمجھا کر نماز کی تلقین کرو, ترغیب دو اور انہیں بھی یہ نماز کے پابند ہے اس کی کوشش کرو. اور اپنے دوست صحابہ کو بھی یہ بات کہتے رہو اور اس بات کو سمجھاتے رہو, ان سے بھی نیت کراؤ, انہیں بھی سمجھا کے مسجد میں لاؤ. انشاءاللہ اگر ہم سب مل کر کوشش کریں گے اللہ تعالیٰ ہمارے حالات کو درست کر دے گا. ٹھیک ہے؟ سبحانك اللهم وبحمدك وتبارك اسمك وتعالى جدك ولا اله غيرك. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى ال سيدنا محمد وبارك وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى ال سيدنا محمد صلاة تنجينا بها من جميع الاحوال والافات وتقضي لنا بها جميع الحاجات وتطهرنا بها من جميع السيئات وترفعنا بها عندك على الدرجات وتبلغنا بها أقصى الغايات
من جميع الخيرات في الحياة بعد الموت إنك على كل شيء قدير ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكن من الخاسرين ربنا اغفر لنا وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم اللهم من أحييته منا فأحيه إلى الإسلام ومن توفيته منا فتوفوه الإيمان يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث نستغفرك ربنا ونسألك التوبة أصلح لنا شأننا كله ولا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين أي الله ما لقناهم فما عفرنا وما لي خطأهم سدد فغفرنا أي الله ما لقيني سنة قبول فرما جمع هني قبول فرما أي الله ہمارے ارادوں کو قبول فرما اپنے دین کی عالی محنت کے لیے ہمیں ہماری اولادوں کو ہمارے قیامت تک کی نسلوں کو قبول فرما اے اللہ زندگی کے ضائع کرنے سے اور برباد کرنے سے تو ہماری حفاظت فرما اے اللہ امت مسلمہ کی جان مال صلاحیتوں کو اور اولادوں کو ضائع ہونے سے تو حفاظت فرما امت مسلمہ کی جان مال صلاحیتوں اور اولادوں کو اے اللہ اپنی ولی والے مقصد کے لیے قبول فرما اے اللہ دین کی حیات کا ذریعہ بنا دے ہمیں دنیا میں ہدایت کے پھیلنے کا ذریعہ بنا دے اے اللہ ہمیں گمراہی سے بچا لے اور گمراہی کا ذریعہ بننے سے حفاظت فرما دے اے اللہ تو نہیں اپنے فضل و کرم سے اس مبارک محنت کو دنیا میں زندہ فرمایا ہے اور ہم تک پہنچایا ہے اے اللہ ہم میں سے کسی ایک کو محروم نہ فرما اس عظیم محنت کے لیے جان کھمانے کی ہمیں بھی توفیق نصیب فرما اور ایک ایک فرد امت کو نبی والے مقصد کے لیے جان مال کھمانے کی توفیق نصیب فرما مردوں کو عورتوں کو بچوں بڑوں کو شکر تو قبول فرما اے اللہ اپنے پورے دین کو پوری حقیقت کے ساتھ پوری امت میں پورے عالم میں تو زندہ فرما دے اور اے اللہ اس امت کو اقوام عالم کی ہدایت پر آنے کا ذریعہ بنا دے اے اللہ تو یہ اپنے فضل و کرم سے تیرے بندے تیری نسبت پر یہاں پر پہنچے ہیں تیری توفیق سے پہنچے ہیں اے اللہ ان میں سے ایک ایک کو تو اپنی دین کی محنت کے قبول فرما دے ہم سب کو ہدایت کامل عطا فرما دے ہمیں ہدایت کامل نصیب فرما دے ہمیں تیری ذات عالی کا ذاتی تعلق نصیب فرما دے ہمارے ایمان میں کمال پیدا فرما دے ہماری نمازوں میں خوشی خوشی پیدا فرما دے صفت احسان عطا فرما دے اے اللہ ہمیں اے اللہ تو ہی اپنے فضل و کرم سے سنت والی زندگی نصیب فرما دے زندگی کے ہر شعبے میں تیری نبی کی پاکیزہ سنتوں اور نورانی سنتوں کو اے اللہ تو زندہ فرما دے اے اللہ ہمیں بھائی بھائی بن کر جینے کی توفیق نصیب فرما ایک دوسرے کی ہمدردی میں ادا فرما اے اللہ ہمیں اخلاق حمیدہ سے نواز دے اے اللہ رضائل سکھوں میں پاک فرما دے اے اللہ تیری رضا کے جذبے سے اے اللہ ہر کام کرنے کی توفیق نصیب فرما ہمیں ہمارا جینا ہمارا مرنا ہماری جانی عبادت ہماری ماری عبادتیں اے اللہ تیرے لیے کرنے والا ہمیں بنا دے اے اللہ تیرے لیے کرنا بنا دے اے اللہ اس ملک کے باشندوں کو ہدایت دے دے اے اللہ اس ملک کے باشندوں کو ہدایت دے دے اسی نے تو اپنے دین کی نصرت کے لیے قبول فرما دے اے مولا ہمیں ذریعہ بہانے کے طور پر قبول فرما دے اے اللہ تو ہماری مغفرت فرما ہمارے ماں باپ کی مغفرت فرما پوری امت مسلمہ کی پوری پوری مغفرت فرما حضور پاک علیہ الصلوۃ والسلام نے جو جو خیر کی رائے کی دعائیں مانگی ہیں ہم دوسرے مانگ کر ہمیں عطا فرما جن شروع سے پناہ مانگی ہے ہم دوسرے پناہ جان پر نصیب فرما اللہ جب تک دنیا میں رکھے تیری رضا والی زندگی نصیب فرما اور تیری ناراضگی والی زندگی سے ہماری حفاظت فرما اللہ جب دنیا سے جانے کا وقت آئے ہمارے ایمان کے ساتھ اللہ تیری رضا والی موت تیرے راستے کی تیری انتہائی قرب والی موت تیرے پیارے نبی کے دیار کی موت ہمیں نصیب فرما اور اللہ تیرے پیارے نبی کے جانسا صحابہ کا پڑوس نصیب فرما اے اللہ تو ہی اپنے فضل و کرم سے اے اللہ دنیا بٹتے بٹتے دنیا بٹورتے بٹورتے گناہ کرتے کرتے مرنے سے تو ہماری عبادت فرما ایکسیڈنٹ کی موتوں سے اچانک کی موتوں سے بغیر وصیت کے مرنے سے جل کر ڈوب کر دب کر مرنے سے اے اللہ دوا خانوں کی موتوں سے اے اللہ خودکشی کی موتوں سے تو ہماری ہر وہ بری موت جس سے تیرے نبی نے پناہ مانگی ہے ہم تو اسے پناہ مانگتے ہیں ہمیں پناہ نصیب فرما ہمیں پناہ نصیب فرما ہمیں پناہ نصیب فرما ہمیں پکا سچا نمازی بنا دے اے اللہ ہمیں پکا سچا نمازی بنا دے اے اللہ ہمیں پکا سچا مسلمان بنا دے اور مسلمان بن کر جینے کی توفیق عطا فرما دے اے اللہ
کوئی اپنی بندو کرم سے ایسا جو ہم نے مانگا وہ بھی عطا فرما, جو مانگنا چاہیے نہیں مانگ سکے اپنے بندو کرم نصیب فرما. یہ تیرے بندو اور بندیوں نے ہم سے دعا کے لیے کہا یا لکھا یا متوقع حقدار ہیں, ان کے ہماری تمام بھی جائز مقاصد پورے فرما, ہماری تمام کی مشکلات کا آسان فرما, بیماروں کو شفا نصیب فرما, حاجت مندوں کی جائز حاجتیں پوری فرما, قرض داروں کے قرضوں کو ادا فرما, بے گھروں کو نصیب فرما. اے اللہ اہل جن کے گھروں میں جوان بچے اور بچیاں ہیں, اے اللہ انہیں نیک سالے جو نصیب فرما, اے اللہ انہیں نیک سالے جو نصیب فرما. ہماری اولادوں کی کوئی ایمانی دینی آمادی اخلاقی معاملاتی معاشرتی اہل دعوتی ہر لائن کی تو تربیت فرما. اہل جن کے گھر اہل جو بے اولاد ہیں انہیں نیک سالے اولاد نصیب فرما. حضور پاک علیہ الصلوۃ والسلام کی قربانی کے صدقے میں ہماری دعاؤں کو قبول فرما. ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم و علینا انک انت التواب الرحیم. اللهم آمین و صلی اللہ تعالی علیہ وسلم. www.attableek.com, the reviver of